نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزمر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين الا لله الدين الخالص صدق الله العظيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، امين يا رب العالمين. سورہ زمر سے جو سلسلہ شروع ہو رہا ہے، یہ آٹھ سورتیں ہیں، ایک گروپ کی شکل میں ہیں. ان میں سے سات وہ ہیں کہ جو حامیم کے حروف مقطعات سے شروع ہوتی ہیں، جن میں سے ایک میں اضافی ہے حامیم عین سین قاف سورہ شورا میں، باقی چھ میں حامیم. اور یہ در حقیقت ذہن میں رکھیے کہ اس سے پہلے ہم نے سورہ نور اور سورہ احزاب کے درمیان آٹھ سورتیں جو پڑھی تھیں، ان میں سے ایک تھی بغیر حروف مقطعات کے، سورۃ الفرقان، باقی سب حروف مقطعات سے شروع ہوئیں، تاسین میم سے دو، تاسین سے ایک، اور الف لام میم سے چار. بہن ہی وہ شکل یہاں ہے، ان آٹھ میں سے ایک سورت براہ راست شروع ہو رہی ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے پڑھا، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. باقی ساتویں صورتیں جو ہیں وہ حروف مقطعات سے شروع ہوں گی. ان میں سے جو پہلی چار صورتیں آ رہی ہیں، سورہ زمر، سورہ مومن یا دوسرا نام اس کا سورہ غافر بھی ہے، سورہ حامیم السجدہ، اور سورہ شورا، اس میں توحید عملی کا بیان ہے درجے وار. توحید عملی کیا ہے؟ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. اور عبادت کے دو حصے ہیں، پرستش جس کے لیے اظہار ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، قنوت ہے، یہ سب جو ہے بندگی کا اظہار ہے، یہ مظہر ہے اس کے کہ ہم نے اس کی عظمت کو تسلیم کیا، اس کے سامنے سر بسجود ہے. ان میں سے کوئی شے اللہ کے سوا کسی کے لیے جائز نہیں. قنوت جو کھڑے ہونا ہے ادب کے ساتھ، یہ بھی جائز نہیں، یہ بھی اللہ کے لیے. اور یہ جو ہمارے ہاں جھنڈے کو سلامی دی جاتی ہے اور کھڑا ہو جاتے ہیں، یہ شرک ہے جو ہو رہا ہے ہمارے ملک کے اندر. ان چیزوں کا خیال نہیں ہے، یہ قنوت اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں. نہ رکوع نہ سجود، سجود بھی سجدہ تعظیم بھی حرام کر دیا گیا اس دین میں آ کر، جبکہ توحید کی تکمیل ہوئی محمد رسول اللہ. لیکن اس توحید عملی کا، اس عبادت کا دوسرا حصہ اطاعت، اطاعت بھی مطلقا اللہ کے سوا کسی کی نہ ہو. اللہ کی اطاعت کے تابع کسی کی اطاعت ہو سکتی ہے. باپ نے وہ حکم دیا ہے جو اللہ کے حکم کے خلاف نہیں ہے، مانو. ماں نے وہ بات کہی ہے جو اللہ کے حکم کے خلاف نہیں ہے، مانو. اساتذہ نے، پیروں نے، وہ بھی ہو، کوئی ہو، حکام ہو، جو حکم ان کا اللہ کی مرضی کے خلاف ہے، اس کی آپ نے اطاعت کی، تو آپ نے شرک کیا ہے. اس لیے کہ آپ کی اطاعت خالص نہیں رہی. یہ نقطہ ہے جو اس سورہ مبارکہ میں آ رہا ہے، بار بار آ رہا ہے، جس کو کہتے ہیں ہیمرنگ، اتنی تکرار کے ساتھ آئے گا کہ دین جو ہے اللہ کے لیے ہو، اطاعت اللہ کے لیے خالص ہو جائے، وہ عبادت اللہ کے ہاں مطلوب ہے اور پسندیدہ ہے اور اللہ کے ہاں مقبول ہے. اطاعت ہو رہی ہے کہیں کسی بادشاہ کی، ہو رہی ہے کہیں رواج کی، ہو رہی ہے کہیں اپنی برادری کے سلسلے کی ہو رہی ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکام سے ہٹ کر، اور پرستش اللہ کی ہو رہی ہے، تو یہ منہ پر دے کر ماری جانے والی پرستش ہے، یہ پرستش اللہ کے قبول نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ہماری عبادتیں سب کی سب ہماری منہ پر دے کے ماری جا رہی ہیں. ذلت اور رسوائی ہے جو امت مسلمہ کے اوپر تھوپ دی گئی ہے. ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ. اللہ تو ظالم نہیں ہے، ہماری عبادت خالص نہیں رہی. ہماری عبادت میں، پرستش میں بھی ہم نے تو چیزوں کو شامل کر لیا ہے، قوم کا جھنڈا اور قوم کا ترانہ، ترانہ حمد ہے وطن کے لیے، ترانہ حمد ہے، یہ وطن کی نماز ہے جو کھڑے ہو کر پڑھی جاتی ہے.
یہ چیزیں تو پرستش میں آ گئی اور عبادت. اصول اس کا یہ دیا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہو سکتی جہاں خالق کی معصیت لازم آ رہی ہو. ہاں خالق کی اطاعت کے دائرے کے اندر اطاعت، بڑوں کی، چاہے وہ بڑا آپ کا بھائی ہے، کوئی ہے، آپ کا، آپ کے والد ہیں، والدین ہیں، آپ کے اساتذہ ہیں، جو بھی ہوں، اللہ کے حکم سے باہر نہیں، اللہ کے حکم کے خلاف نہیں. یہ ہے نقطہ سورۃ الزمر کا. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اس کتاب کا اتارا جانا ہے اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے، حکمت والا. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، اے محمد ہم نے آپ پر یہ کتاب حق کے ساتھ نازل کی، فیصلہ کل ہو کر آئی ہے یہ کتاب. فاعبد اللہ مخلصا له الدین، بس بندگی کرو اللہ کی اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. اللہ للہ الدین الخالص، اللہ کے لیے تو دین خالص ہے کہ جو اللہ کو منظور ہے، مقبول ہے. یہ ملونی والا اور یہ جو ملاوٹ والا دین ہے، کچھ اطاعت اللہ کی، کچھ اپنے نفس کی، کچھ رواج کی، کچھ کسی اور کی، یہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. یہ پچرنگی اطاعت اور دو رنگی اطاعت نہیں. یکرن صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ. الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، وہ لوگ جنہوں نے اس کے سوا کوئی ولی بنا لیے ہیں، کچھ حمایتی بنا لیے ہیں، معبود بنا لیے ہیں. کہتے کیا، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی بندگی نہیں کرتے مگر اس لیے کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے. ان اللہ یحکم بینہم فی ما ہم فیہ یختلفون، اللہ فیصلہ کر دے گا ان کے مابین جن چیزوں میں وہ اختلاف کرتے رہے تھے. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، اللہ جھوٹوں کو اور ناشکروں کو ہدایت نہیں دیتا. لو ارال اللہ ان یتخذ ولدا لاصطفی مما یخلق من یشاء سبحانہ، اللہ نے کسی کو اپنی اولاد بنانا ہوتا تو جس کو چاہتا چن لیتا اپنی مخلوق میں سے، لیکن وہ پاک ہے، اس سے بلند و بالا ہے. جیسے سورہ مریم نے ہم نے پڑھا، وما ینبغی لہ، اس کی شایان شان نہیں ہے یہ کہ اس کی اولاد ہو. اولاد کی طلب اس کو ہوتی ہے جو خود فانی ہے، اسے معلوم میں نہیں رہوں گا، میرا نام جو ہے میری اولاد سے چلے گا. جو خود باقی ہے، دائم ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے، اسے کسی اولاد کی حاجت ہی نہیں. وما ینبغی لہ، اس کے شایان شان نہیں ہے کہ اولاد ہو. اللہ الواحد القہار، وہ اللہ ہے، اکیلا ہے، چھایا ہوا ہے، پورا تسلط ہے اس کا کائنات کے اوپر. ذرا آگے چل کر ایک الفاظ آئے ہیں، چونکہ ہم نے وہ علم جنین کے حوالے سے کئی مرتبہ گفتگو کی ہے، جیسا کہ سورہ مومنون کے شروع میں، سورہ حج کے شروع میں ہے. یہاں پھر ایک بڑی عظیم حقیقت ہے اس علم جنین کی، یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقم من بعد خلق فی ظلمات ثلاث، اللہ تمہاری تخلیق کرتا ہے تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں ایک کے بعد دوسری شکل. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. یہ خَلْقًا بَعْدَ خَلْقٍ، خَلْقًا بَعْدَ خَلْقٍ. يَخْلُقُكُمْ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ، تہرے اندھیروں کے اندر، تین تین پردوں کے اندر. یہ جو ابڈومینل وال ہے، پہلا پردہ تو یہی ہے، کتنا دبیز ہے، اس کو آپ کاٹتے ہیں جب سیزیرین ہوتا ہے، بچے کی ولادت ہوتی ہے آپریشن سے. پھر دوسرا رحم مادر کے جو دیوار ہے، بڑی موٹی ہوتی ہے، مضبوط، وہ دوسری فصیل ہے، اس کو بھی آپ کاٹیے. تو پھر وہ جو ایک پتلی سی وہ ہوتی ہے جھلی، جس میں وہ لپٹا ہوا ہوتا ہے بچہ، جو ولادت کے ساتھ ساتھ ہی آتی ہے باہر. یہ تین پردے ہیں جن کے اندر اللہ خلاقی کر رہا ہے، کس کا قلم چل رہا ہے، کس کا برش ہے جو اس کی آنکھیں بنا رہا ہے، اس کے کان بنا رہا ہے، اس کی ہر شے جو ہے، اس کی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری شکلیں بناتا ہے جیسا چاہتا ہے. اور وہ کہاں بنا رہا ہے؟ تین تین پردوں کے اندر، فی ظلمات ثلاث. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، وہ ہے اللہ تمہارا رب، تمہارا آقا، تمہارا مالک. لا الہ الا لہ الملک، بادشاہی اسی کی ہے، اختیار اسی کا ہے، اطاعت اسی کی ہوگی. لا الہ الا اس کے سوا کوئی معبود نہیں، فانا تصرفون،
تو کدھر تم پھر آئے جا رہے ہو، ادھر سے آ کر پھر مڑ گئے ہو، مانتے ہو اللہ کے سوا خالق کوئی نہیں اور پھر جو ہے ادھر ادھر معبودوں کے اور دوسرے چکروں میں پڑ جاتے ہو. آیت نمبر 9 لیجئے. امن ہوا قانت آنا امن ہوا قانت آنا لیل ساجدا وقائما یحذر الآخرۃ ویرجو رحمۃ ربہ. کیا بھلا وہ شخص، یہ قانت قنوت آ گیا، جو کھڑا رہتا ہے راتوں کے وقت میں اللہ کے حضور میں، پھر سجدہ بھی کرتا ہے یا قائم ہے کھڑا ہوتا ہے، یحذر الآخرۃ آخر سے ڈرتا رہتا ہے، ویرجو رحمۃ ربہ اور وہ اپنے رب کی رحمت کا امیدوار ہوتا ہے. یہاں حذف ہے کمن ہوا غافل، یہ لفظ محذوف ہے. کیا بھلا یہ شخص وہ برابر ہو جائیں گے جو غافل ہے، انٹا غفیل، سوتا ہے غفلت کی نیند. بہرحال برابر نہیں ہو سکتے، ہر شخص کہے گا برابر نہیں ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کہہ دیجئے کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ جو جانتے ہیں اور وہ جو نہیں جانتے. انما يتذكر اولو الالباب، نصیحت اخذ تو کرنے والے وہی ہیں کہ جو ہوش مند ہیں، عقل مند ہیں. قل يا عباد الذين امنوا اتقوا ربكم، کہہ دیجئے اے نبی، اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے ہو، تقوی کی روش اختیار کرو اپنے پروردگار کے لیے. للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ، جو لوگ نیک کام کریں گے ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے. وارض اللہ واسعت، اور اللہ کی زمین تو وسیع ہے، اگر ایک مقام پر رہتے ہوئے اللہ کی بندگی نہیں کر سکتے جاؤ. ان ارضی واسعت فیا فعبدون، سورہ عنکبوت میں پڑھ چکے ہیں. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، یقیناً جو صبر کرنے والے بندے ہیں ان کو تو پورا پورا ان کا اجر دیا جائے گا اور بغیر حساب مزید دیا جائے گا. قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، دیکھیے پھر وہی بات آ گئی، تکرار کے ساتھ آ رہی ہے. کہہ دو اے محمد، مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اللہ کی پرستش کروں اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوں. یہ تکرار کیوں ہو رہی ہے الفاظ کی؟ مخلصا لہ الدین، مخلصا لہ الدین، یہ نہیں کہ اطاعت منقسم ہے، جو قیصر کا ہے وہ قیصر کو دو اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو. انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ نہیں. ویکون الدین کلہ للہ، پورے کے پورے دین کو اللہ کے لیے کرو. الا للہ الدین الخالص. وامرت ان اکون اول المسلمین، مجھے حکم ہوا ہے سب سے پہلا مسلمان میں خود بنوں. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، کہہ دیجئے خود مجھے اندیشہ ہے اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو بڑے دن کے عذاب کا مجھے بھی اندیشہ ہے. قل اللہ اعبد قل اللہ اعبد مخلصا لہ دینی، پھر تکرار، کہہ دیجئے میں تو بس اللہ ہی کی پرستش کرتا ہوں اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. فاعبدوا ما شئتم من دونہ، تو تم جس کو چاہو اس کے سوا پوجو، دفع ہو، جو بھی تمہیں کرنا ہو کرو. قل للخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامہ، کہہ دیجئے خسارے میں تو وہی لوگ ہوں گے جو قیامت کے دن خود بھی خسارے میں ہو، اپنے اہل و عیال کو بھی تباہ و برباد کر کے لائے ہوں. الا ذلک هو الخسران المبین، آگاہ ہو جاؤ کہ یہی ہے بہت بڑا خسارہ، بہت بڑی تباہی. اب تیسرے رکوع پر آ جائیے. افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو علی نور من ربه، بھلا غور کرو وہ شخص جس کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو اور اسے اپنے رب کی طرف سے ایک باطنی نور ملا ہوا ہے. یہ ہماری ارواح نورانی ہے. نقطۂ نوری کے نام او خودی، زیر خاکے ما شرار زندگی، لیکن اس پر پردے پڑ جاتے ہیں نا، اس کے اوپر تو زنگ آ جاتا ہے دل کے اوپر. لیکن یہ کہ جو شخص کا وہ نور محفوظ ہے، قلب سلیم ہے، اس پر کوئی گناہوں کا زنگ نہیں آیا ہے، اس کے اندر کا نور تو جگمگا رہا ہے، اس کا قلب منور ہے، اب اس کے سینے کو بھی اللہ نے کھول دیا ہے. یعنی وہ سینہ اسلام کے لیے انشراح کا کیا مطلب ہے؟ اسلام کا ہر حکم اسے نورانی نظر آنے لگے. واقعی یہ بات تو اللہ نے یہ حکم دیا ہے، بہت صحیح ہے. وہ ایسی مناسبت طبیعت کی پیدا ہوتی، کہیں الجھن ہوتی نہیں. واقعتاً یہ ہر حکم مطابق فطرت ہے، ہماری فطرت کے عین تقاضوں کے مطابق ہے. یہ انشراح صدر اسلام کے لیے ہوتا ہے. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، تو بھلا وہ شخص جس کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا، وہ اعلیٰ نور من ربہ، اور اس کے قلب میں وہ نور فطرت بھی محفوظ ہے، اس کا وہ روح کا نور بھی محفوظ ہے، تو بھلا ایسا شخص اس کے برابر ہو جائے گا؟
تو جس کے دل کے اوپر سختی اور سیاہی آ گئی ہے. یہ الفاظ محذوف ہیں, یا محذوف حذف کا اسلوب جو اس صورت میں بہت ہے. فویل للقاسیۃ قلوبہم من ذکر اللہ, تو ہلاکت اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل سخت ہو گئے اللہ کی یاد کے اعتبار سے. سختی آ چکی ہے, ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں, ثم قست قلوبکم فہی کالحجارت او اشد قسوہ, پھر اے یہودیوں تمہارے دل سخت ہوتے چلے گئے اور اب وہ پتھروں کی طرح سخت ہو گئے بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت. اولئک فی ضلال مبین, یقیناً یہ ہے, یہ لوگ وہ ہیں کہ جو کھلی گمراہی میں ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, اللہ نے بہترین بات اتار دی ہے ایک ایسی کتاب کی شکل میں جس کے مضامین آپس میں ملتے جلتے ہیں. اندازہ ہو گیا نا قرآن کو پڑھتے ہوئے کتنی مرتبہ مضامین آ رہے ہیں, اگرچہ بیان میں ہر جگہ ندرت ہوگی, نیا انداز ہوگا, کوئی نہ کوئی علم و حکمت کا نیا موتی ملے گا. سات جگہ اگر قصہ آدم و ابلیس آیا ہے تو ہر جگہ کوئی نہ کوئی نئی بات آپ کو ملے گی, تکرار بحث نہیں ہے, متشابہ ضرور ہے. نزل احسن الحدیث, بہترین شے جو ہے وہ یہ قرآن ہے. جو جمعے میں آپ سنتے ہیں حضور کی قول خطبے میں آتا ہے, ان خیر الحدیث ہے کتاب اللہ, بخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بہترین بات اللہ کی کتاب ہے. ہاں بہترین ہدایت وہ محمد کی ہدایت ہے. عمل جب کریں گے اللہ کی کتاب پر عمل تو وہ سنت رسول کے مطابق ہوگا. تو اللہ نزل احسن الحدیث کتاب متشابہ مثانیہ, اور یہ تو بار بار دہرائی جانے والی کتاب ہے, پڑھی جانے والی کتاب ہے. تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, اس کتاب سے جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ثم ترین جلودہم, پھر ان کی کھالیں نرم پڑتی ہیں. وہ قلوبہم, اور دل نرم ہو جاتے ہیں, لا ذکر اللہ, اللہ کی یاد کے لیے. یہ مضمون وہی ہے سورہ یونس میں آیا تھا, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور, موعظہ نصیحت جو دلوں میں نرمی پیدا کر دے, رقت پیدا کر دے, جس سے کہ پھر وہ کلام جذب ہو اندر. اگر زمین چٹیل ہے, سخت ہے, بارش ہوئی, پانی بہ گیا, فائدہ کیا ہوا؟ زمین نے تو فائدہ نہیں اٹھایا, کرسٹ جو ہے اوپر سخت آیا ہوا ہے, پانی بہ گیا. وہ تو اگر نرم ہوتی زمین, پانی جذب کرتی, تو اس میں سے رویدگی نکلتی. دل سخت ہوا ہے اور قرآن جو ہے بارش برس رہی ہے قرآن کی, لیکن اس کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. دل نرم ہو تو قرآن کو جذب کرے گا اپنے اندر, پھر اس کی برکات کا ضرور ہوگا. ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عباده, یہ اللہ کی ہدایت ہے, جس اللہ جس کو چاہتا ہے اس کے ذریعے سے ہدایت دے دیتا ہے. ومن یضلل یضلل اللہ فما له من ھاد, اور جس کی گمراہی پر اللہ تعالی کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو گئی کہ اب یہ تو گمراہی میں گیا, ہی ہیز ریچ دی پوائنٹ آف نو ریٹرن, اب اس کے دل پر مہر, پھر اس کے لیے کوئی ہادی نہیں ہے, کوئی ہدایت دینے والا نہیں. حضور سے بار بار کہا گیا, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, سواؤ علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. سورہ بقرہ میں بھی, سورہ یاسین میں بھی ابھی پڑھ کر آئے ہیں. آگے چلیے آیت نمبر 29, ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل حل یستویان مثلا, الحمد للہ بل اکثرہم لا یعلمون. یہ توحید عملی کے لیے ایک بڑی خوبصورت تمثیل دی گئی ہے کہ ذرا دو ایسے انسانوں کا تصور کرو کہ ایک انسان جو ہے ان میں سے غلام ہے اور اس کے آقا کئی ہے, اور ایک غلام وہ ہے جو ایک ہی آقا کا غلام ہے. کیا یہ برابر ہو جائیں گے؟ اس کی جان تو بڑی ضیق میں ہوگی, ایک آقا یہ کہتا ہے یہ کرو, دوسرا کہتا ہے یہ کرو, وہ تو یوں سمجھیے چکی کے دو پاٹوں میں آ گیا. ایک آقا ہے, اس کی بات مان رہا ہے, سن رہا ہے, سمجھ رہا ہے, اس کی مزاج سے بھی واقفیت ہو گئی ہے, اس کے ساتھ تو یہ ہے کہ ہم آہنگی ہو گئی ہے, وہاں کوئی فرکشن نہیں, وہاں کوئی جو ہے اس کے لیے الجھن نہیں. یہ کئی کئی ہو اور کئی بھی وہ متشاکسون جو آپس میں جھگڑالی میں زندی بھی ہیں, میری بات کیوں نہیں مانی, اس کی کیوں مانی. یہ ہے شرک اور توحید کی مثال. ایک اللہ آقا, بس اسی کے آپ ہو جائیں, اسی کے ہو جائیں, ہم اتن اسی کے ہو جائیں. ایک یہ ہے کہ کچھ اس کا بھی ماننا ہے, کچھ اس کا بھی ماننا ہے, کچھ اس کا بھی ماننا ہے, کچھ اس کا بھی ماننا ہے. ریاست کا بھی حق ہے, وہ بھی ادا کرنا ہے, حکومت کے بھی احکام ماننے ہیں, چاہے وہ حرام کا حکم دے رہے ہوں. والدین کی بات بھی ماننی پڑی, کیا کریں, آخر والدین ہیں. شرک کا بھی حکم دے رہے ہیں تو مان لیں, کیا کریں. یہ تو ان کی زندگی تو ضیق میں ہو گئی.
ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون، مثال بیان کی اللہ نے ایک ایسے شخص کی جس میں کئی شریک ہیں، جس مالک اس کے اور وہ آپس میں ہے بھی ضدی جھگڑالو. ورجلا سلما لرجل، اور ایک ایسا شخص ہے جو ایک ہی شخص کا غلام ہے. حل یستویان مسئلہ، کیا یہ برابر ہو جائیں گے مثال میں؟ الحمدللہ، نتیجہ بالکل واضح ہے، لہذا شکر ہے اللہ کا. بل اکثرہم لا یعلمون، لیکن ان کی اکثریت جو ہے علم نہیں رکھتی. انک میتن وانہم میتون، اے نبی آپ کا بھی انتقال ہوگا اور ان کا بھی انتقال ہوگا. ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون، پھر تم قیامت کے روز اپنے رب کے پاس آپس میں جھگڑو گے. کون جھگڑیں گے؟ حضور فرمائیں گے میں نے اللہ ان پر اتمام حجت کر دیا تھا، اب یہ جانے ان کا کام. یہ ہے شہادت علی الناس، جس کو کہ ہم سورہ بقرہ بھی پڑھائے، لیکن رسول و شہید علیکم و تکون و شہدا علی الناس، جس کا سورہ اور جو آیا ہے سورہ نساء میں، کیف اذا جینا من کل امت بشہید و جینا بک علی ہؤلاء شہیدا، جس پر کہ حضور کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے، اس لیے کہ حضور کو تو گواہی دینی ہوگی اپنی قوم پر کہ اللہ میں نے ان کو پہنچا دیا تھا. دے کانٹ پلین اگنورنس، یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں معلوم نہیں تھا. یہ معاملہ ہے. فمن اظلم ممن کذب علی اللہ وکذب بالصدق اذ جاءہ، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر کوئی جھوٹ تہمت جڑے اور تکذیب کرے سچائی کی جبکہ اس کے پاس آئی ہو. الیس فی جہنم مسود للکافرین، کیا جہنم ایسے کافروں کے لیے اچھا ٹھکانہ نہیں ہے؟ اللہ پر جھوٹ چڑھ دینا، اس سب سے بڑا جھوٹ یہ کہ مجھ پر وہی آئی ہے جبکہ نہ آئی ہو، اس سے بڑا جھوٹ کوئی نہیں اللہ پر. لیکن جو سچ وہی آئی ہے اس کی تکذیب، یہ بھی اتنا ہی بڑا ظلم ہے. اور دوسری طرف فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به، وہ کہ جو سچائی لے کر آیا، سچی بات لے کر آیا اور سچائی کی تصدیق کی اس نے، اولئک هم المتقون، وہ ہے متقی بچ جانے والے. لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے ان کے رب کے پاس وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے. ذالک جزاء المحسنین، یہی نیک و کاروں کا بدلہ ہوگا. لیکفر اللہ عنہم اسوا الذی عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ دور کر دے ان سے ان کے کچھ برے کاموں کو. ظاہر بات ہے انسان ہے، انسان ہو مرکب من الخطاء والنسیان، خطا اور نسیان تو ہونی ہے، لیکن ایسے لوگ جس رخ پر چلیں گے اللہ ان کی برائیوں کو معاف فرما دیں گے، ان کی جو بھی غلطیاں ہیں ان سے صرف نظر فرمائیں گے، اور انہیں یجزیہم اجرہم باحسن الذی کانوا یعملون، جب ان کو جزا دیں گے تو ان کے بہترین کاموں کو سامنے رکھ کر دیں گے. یہ نہیں کہ ایوریج نکالیں، نہیں، جو ان کی کوتاہیاں ہیں وہ تو معاف ہو گئی، اب ایوریج کا نکالنا ہے. لہذا جو بہترین عمل ہوں گے ان کے اعتبار سے ان کے درجات کا تعین ہوگا. آیت نمبر 41، انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر یہ کتاب اتار دی ہے لوگوں کے لیے حق کے ساتھ. فمن اهتدى فلنفسه، تو جو کوئی ہدایت حاصل کرے گا اپنے بھلے کے لیے، فائدہ سارا اسی کو ہے. ومن ضل فانما يضل عليها، جو گمراہ ہوتا ہے وہ گمراہی کا وبال اپنے اوپر لے گا. وما انت عليهم بوکیل، آپ ان کے ٹھیکے دار نہیں ہیں، ذمہ دار نہیں ہیں، آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، اللہ تعالیٰ قبض کر لیتا ہے جانوں کو، یا یہاں پر اس سے بہتر لفظ ہوگا شعور کو، اس کی موت کے وقت. واللتی لم تمت فی منامہا، جن کے موت کا وقت نہیں آتا، نیند میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ قبضے میں لے لیتا ہے. فیمسک اللتی قضا علیہ الموت، تو پھر اللہ اپنے پاس ہی رکھ لیتا ہے اس کو، اس کے کہ جس کی موت کا وقت آ چکا ہے. وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى، اور دوسرے کا جو ہے وہ پھر واپس بھیج دیتا ہے. الٰى اجلٍ مُسَمَّى، ایک وقت معین کے لیے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے والوں کے لیے. یہ ایک بہترین تعبیر ہے کہ موت کو نیند سے قریب تر لا کر تشبیہ دی گئی ہے. چنانچہ حضور کا جو اولین خطبہ تھا جب بنو ہاشم کو جب دعوت دی تھی، تو وہاں جو آپ نے خطبہ دیا تھا اس میں یہی آپ نے تمثیل اختیار کی تھی. وَاللَّهِ لَتَمُوتُنَّ كَمَا تَنَامُونَ، خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہوگی جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہو. ثُمَّ لَتُبْعَثُنَّ كَمَا تَسْتَيْقِظُونَ، پھر تمہیں اٹھا لیا جائے گا جیسے کہ روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو. ثُمَّ لَتُحْسَبُنَّ بِمَا تَعْمَلُونَ، پھر تم سے حساب لیا جائے گا جو کچھ تم نے کیا ہوگا.
ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، پھر تمہیں بدلہ دیا جائے گا، بھلائی کا بھلا برائی کا برا. وانها لجنت ابدا او لنار ابدا. تو یہ موت اور نیند، اسی لیے آنکھ کھلنے کے بعد جو دعا ہے الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور، شکر اس اللہ کا جس نے مجھے دوبارہ زندگی عطا فرمائی اس کے بعد کہ مجھ پر موت وارد کر دی تھی. اس لیے کہ اصل میں نیند میں بھی چاہے جان تو رہتی ہے، شعور تو نہیں رہتا نا آدمی کو. تو انسان کی اصل حقیقت جو ہے لب الباب وہ تو شعور ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے قبضے میں لے لیتا ہے. پھر جس کی موت کا وقت آ گیا وہ تو اس کی جان بھی ساتھ ہی گئی، لیکن جس کی موت کا وقت نہیں آیا ابھی وقت کا اگلا دن صبح زندگی کا ہے، اس کے شعور کو واپس لوٹا دیتا ہے. اسی طرح تمہارے جان کو بھی قبض کر لے گا ایک دن، اور پھر تو دوبارہ لوٹا دے گا. تو جو روزانہ یہ کام کر رہا ہے اس کے لیے ایک مرتبہ، ایک صبح ایک شام آئے گی شام زندگی جس میں موت کی نیند سو جاؤ گے. ایک شام روزانہ آ رہی ہے، ایک شام زندگی ہوگی. ایک صبح روز آ رہی ہے صبح زندگی، ایک صبح آئے گی صبح قیامت. اور جو لوگ صبح روزانہ یہ پڑھتے ہوں الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی، قیامت کے دن بھی اٹھیں گے تو یہی ترانہ ان کی زبان پر ہوگا، الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. ساری عمر جس کا ورد کرتے رہے وہ تو ان کی طبیعت ثانیہ ہوگی، خود بخود وہ الفاظ ان کی زبان پر جاری ہو جائے گی. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، یہ چھٹا رکو ہے اس کا. کہہ دو اے نبی، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اب تک ستم ڈھائے ہیں، غلطیاں ہوئی ہیں، گناہ کیے ہیں، حرام خوری کی ہے، معاشرت میں پردہ اختیار نہیں کیا، مغربی تہذیب کا چلن اختیار کر لیا ہے، رسومات میں نئے نئے جو اس کے اندر تومار بنا لیے ہیں، رواجات ہیں، یہ سب کیا ہے؟ اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا. مایوسی کفر بن جاتی ہے، اس لیے کہ مایوس جب آدمی ہو جاتا ہے پھر اس کے اندر اپنی اصلاح کا حوصلہ نہیں رہتا، ٹوٹ کر رہ جاتا آدمی. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ سارے گناہ معاف کر سکتا ہے، کر دے گا. توبہ کرو خلوص کے ساتھ آج، تمہارے سارے گناہ جو ہیں سب کے سب صاف ہو جائیں. التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا، توبہ کی اس کی حقیقی توبہ ہو، اس کی شرائط پوری ہو، وہ ایسے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں تھا. انہ هو الغفور الرحیم، وہ غفور ہے اور رحیم ہے. وانیبوا الی ربکم واسلموا له، اور اپنے رب کی طرف انابت کرو، بڑھو اس کی طرف توجہ کرو. واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون، اس کے سامنے سر جھکا دو، فرما برداری اختیار کر لو اس سے پہلے کہ عذاب آ دھمکے، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، اور جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے اس کے بھی بہترین کی پیروی کرو. قرآن مجید میں بھی رخصتیں دیتے ہیں نا، دین میں ہمارے کمزور لوگوں کی بھی رعایت کی گئی ہے. کلمہ کفر کہہ کر جان بچا لینے کی بھی اجازت ہے. عظیمت یہ ہے کہ کلمہ کفر نہ کہو، جان چلی جائے، عظیمت یہ ہے. تو اتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، جو اللہ نے تمہاری طرف اتارا ہے اس میں بہترین باتیں جو ہیں، ہمت ہونی چاہیے، ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر، کہاں بہتر سے بہتر کی طرف. ہم دنیا میں بہتر سے بہتر کی کوشش کرتے ہیں اور دین میں ہم کہتے ہیں چلو جو بھی ہو جائے، پاس مارکس ہی مل جائے، تھوڑا ہی ہو جائے. نہیں، دین میں ایک دوسرے سے آگے نکلو. ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر، کہاں. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ، اس سے پہلے کہ عذاب اچانک آدم کے اور تمہیں احساس تک نہ ہو. أَنْ تَقُولَ نَفْسٌ يَا حَسْرَتَا عَلَى مَا فَرَّطْتُ فِي جَنْبِ اللَّهِ، مبادہ کوئی جان پھر اس وقت یہ کہے ہائے حسرت، ہائے افسوس، میں نے کتنی کوتاہی کی اللہ کی جناب میں. وَإِنْ كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، میں تو مذاق ہی میں پڑا رہا، میں نے تو اس کو ہنسی مذاق بنائے رکھا. او تقول لو ان لا ہدانی لکنت من المتقین، یا یہ کہے اگر اللہ نے مجھے ہدایت دی ہوتی تو میں بھی متقین میں سے ہو جاتا، مجھے تو اللہ نے توفیق ہی نہیں دی. او تقول حین ترى العذاب لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین، یا یہ کہے جبکہ وہ عذاب کو دیکھ لے سامنے، اگر مجھے ایک دفعہ لوٹا دیا جائے تو میں تو سب سے بڑھ کرنے کو کار بن جاؤں. بلا، کیوں نہیں، قد جات کا آیا تھی، تمہارے پاس ہماری آیات آ گئی تھی،
فَكَذَّبْتَ بِهَا، تو نے ان کو جھٹلایا تھا، وَاسْتَكْبَرْتَ وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، تو نے استکبار کیا تھا، تکبر کیا تھا، گھمنڈ کیا تھا اور تو کافروں میں سے تھا۔ اب آئیے اس سورت کے آخری دو رکوع جو ہیں وہ اس موضوع پر کلائمیکس ہے اور بہت اہم مقام ہے قرآن مجید کا۔ یہ پس منظر میں کشاکش ہے، مشرکین زور لگا رہے ہیں کہ حضور بھی واپس آ جائیں اپنے آبائی دین میں، جو ایمان لائے انہیں بھی ہر طرح کا دباؤ ہے، پریشرائزیشن ہے، مائیں ہیں تو بھوک ہڑتال کر کے مرنے کو تیار ہو رہی ہیں، جب تک بیٹا جو ہے سعد ابن ابی وقاص جب تک واپس نہیں آئے گا اپنے آبائی دین میں، میں اپنا کھاؤں گی نہ پیوں گی مر جاؤں گی، کس طرح کا پریشر ہو رہا ہے، معذرات برہنہ کر کے نکال دیا جا رہا ہے حضرت مصعب بن عمیر کو، چچا نے کہا یہ کپڑے بھی تمہارے جسم پر جو ہے وہ تمہارے اسی باپ کی کمائی کے ہیں کہ جو تمہارے نزدیک مشرک تھا اور غلط تھا اور غلط دین پر تھا، اتارو کپڑے جاؤ نکل جاؤ، مادر ذات برہنہ کر کے نکل۔ یہ جو پریشر تھا، اور حضور پر سفارشیں جا رہی ہیں، سفارتیں جا رہی ہیں، ابو طالب کے پاس جا کر کہیں لالچ دیا جا رہا ہے، کہیں تھریٹ کیا جا رہا ہے، وہ پس منظر میں رکھیے۔ قل فغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، یہ واحد مقام قرآن مجید میں یہ طریقے خطاب ہے، جاہلو کیا تم مجھے بھی یہ مشورہ دے رہے ہو کہ میں بھی اللہ کے ساتھ شرک کروں؟ قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، اے جاہلو اے نادانو، کیا تم مجھ سے توقع رکھتے ہو، مجھے مشورہ دے رہے ہو، مجھے حکم دے رہے ہو کہ شرک کروں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، حالانکہ اے محمد آپ کی طرف وحی کی جا چکی، اور نہ صرف آپ کی طرف، آپ سے پہلے جتنے آئے ان پر وحی کی جا چکی، لئن اشرکتا، اگر خدا نہ خواستہ اگر بالفرض آپ نے بھی شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آپ کے بھی سارے اعمال اب تک کے ہبٹ ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، اور آپ بھی تباہ ہو کر رہیں گے، خسارے والے ہو جائیں گے۔ یہ زور دینے کے لیے کہ کفار اور مشرکین سمجھ لے کہ یہ شرک کتنی بری چیز ہے کہ اللہ اپنے نبی کے ساتھ بھی یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے۔ بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین، نہیں بس اللہ ہی کی بندگی کرو اور پرستش کرو اور اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اللہم وفقنا لہذا، اللہم وفقنا لہذا، وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جیسے کہ کرنے کا حق تھا، اس کی قدر کا۔ اصل میں یہ سارا تصور جو ہے شرک کا اللہ کے ساتھ، اللہ کو انسانوں پر قیاس کرتا ہے، انسانوں کے کچھ ایسے محبوب ہوتے ہیں، بیٹیاں ہی ہیں فرض کیجئے، بیٹی آ کر اپنے والد سے کوئی فرمائش کرے، باپ کیسے رد کر دے گا؟ یہ جگر تو محمد ہی کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت فاطمہ آئی ہیں ابا جان، اب تو سب کے گھرانوں میں جو ہے خوشحالی آ گئی ہے، دیکھیے میں مشکیزہ لے کر آتی ہوں، میرے کندھے کے اوپر نشان ہے، مجھے خود چکی پیسنی پڑتی ہے، میرے گٹھے پڑ گئے ہیں، کوئی کنیز کوئی غلام مجھے بھی عطا ہو جائے۔ فرمایا نہیں بیٹی، یہ ہمارے لیے نہیں، لیکن یہ کہ عام تو یہی ہے، کوئی منہ چڑھا ہے، کوئی لاڈلا ہے، وہ سفارش کرے گا تو مان لیا جائے گی، یا نائبین سلطنت ہے، اب بادشاہ کے دو ہاتھ دو پاؤں ہی ہیں نا، باقی تو ساری فوج ہے، سپہ سالار ہیں، اگر وہ بگڑ جائیں گے تو بادشاہ کی بادشاہی کہاں رہے گی، لہٰذا انہیں ان کی باتیں ماننی پڑتی ہیں۔ اسی پر شرک سارا بنا ہے، کچھ لاڈلے ہیں اس کے، وہ اپنی بات منوا لیں گے، ان کی کوئی ڈنڈوت کرو، ان کو بھی پوجو چومو چاٹو تو وہ تمہاری سفارش کر دیں گے، کچھ اس کے نائبین سلطنت ہیں، ان کی بات بھی وہ نہیں ٹال سکتا، یہ آلیہ جو ہے جتنے وہ اس کے نائبین سلطنت ہیں۔ یہ سارا تصور کیوں ہوا کہ یہ اندازہ نہیں ہے کہ اللہ خود پوری کائنات کے اوپر قابض ہے اور مستولی ہے اور وہ چھایا ہوا ہے، اس کا اقتدار کسی کے سہارے قائم نہیں ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس کے دوست ہیں لیکن ولم یکن لہ ولی من الذل، کسی کمزوری کی بنا پر دوستی نہیں پالتا وہ کسی کی۔ ہم اپنی دوستیاں پالتے ہیں کہ کسی وقت ہمیں اپنے دوست کی بات جو ہے اس لیے ماننی پڑتی ہے کہ کبھی ہمیں بھی منوانی پڑے گی، کبھی ہم بھی کوئی کام اس سے کروائیں گے، اللہ کا کوئی کام نہیں اٹکا ہوا جس کی وجہ سے اس کو کسی کی بات ماننی پڑے۔ ما قدر اللہ حق قدرہ، اب اللہ کی قدرت کا، اس کی عظمت کا ایک ہلکا سا تصور دیا جا رہا ہے۔ والارض جميعا قبضته يوم القيامه، قیامت کے دن تمہاری یہ پوری زمین اس کی ایک مٹھی میں ہوگی۔ والسماوات مطویات بیمینہ، اور یہ سارے آسمان، یہ خلا اور یہ پہنائیاں اس کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے۔ سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے اور بہت بلند و بالا ہے وہ ان تمام چیزوں سے جو شرک یہ کر رہے ہیں۔
وَنُفِقَ فِي السُّور، اور پھر سور پھونکا جائے گا، پھونک ماری جائے گی اس میں، فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، بے ہوش ہو کر گر جائیں گے جو بھی ہوں گے آسمانوں میں اور جو بھی ہوں گے زمین میں، سوائے ان کے جو اللہ چاہے. حملت العرش، وہ فرشتے کے جو اللہ کے عرش کو تھامے ہوئے ہیں، ان پر یہ ساتھ جو ہے اثر انداز نہیں ہوگا. الا من شاء اللہ. ثم نفخ فیہ اخرى، یہ تو پہلا تھا، دوسرا آئے گا، دوسری مرتبہ پھر پھونک ماری جائے، فاذا هم قیام ينظرون، تو وہ کھڑے ہوں گے دیکھتے ہوئے. پہلا ہے نفخہ قیامت، دوسرا ہے نفخہ بعث. اب کتنا فاصلہ ان دونوں کے درمیان ہے، واللہ اعلم. واشرقت الارض بنور ربها، اور یہ زمین جگمگا اٹھے گی اپنے رب کے نور سے، اس لیے کہ رب کا نزول ہوگا، اللہ آئے گا اسی زمین پر، نزول فرمائے گا. وجا ربک والملک صفا صفا، آئے گا اللہ بھی اور فرشتے بھی ہوں گے صفے باندھے ہوئے، آسمان پھٹے گا. وانشقت السماء، آسمان پھٹے گا اور پھر وہ آئے گا. والملک والا ارجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية، آٹھ فرشتے ہوں گے جو اللہ کے عرش کو تھامے ہوئے ہوں گے اور اتریں گے. تو اس نور سے زمین جگمگا اٹھے گی. ووضع الکتاب، اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا، کوئی بہت سپر کمپیوٹر جس میں ایک ایک انسان کی پوری فائل زندگی کی اس کی فلم کے ساتھ موجود ہے، فلم بھی ہے اور ریکارڈ بھی ہے. وجیء بالنبیین والشہداء، اور نبیوں کو اور شہداء جو کھڑے ہو کر گواہی دیں گے، جن جن کے اوپر انہوں نے شہادت علی الناس کا فریضہ ادا کر دیا تھا، وہ بلائے جائیں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، پھر ان کے مابین حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، ان پر ظلم نہیں ہوگا. اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ وَفُوِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، ہر جان کو دے دیا جائے گا پورا پورا جو عمل وہ کر کے لایا ہوگا، اور کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. اب یہ دو گروہ ہو جائیں گے، ایک اہل جہنم ایک اہل جنت. وسیق الذین کفروا الی جہنم زبرا، فیصلے ہو گئے، اب یہ جہنم کی طرف چلیں گے کافر، ان کو دھکیلا جائے گا. سیقہ، حتی اذا جاؤہا، جب وہ اس کے دروازوں پر پہنچیں گے، فتحت ابوابہا، جب وہ پہنچیں گے تو دروازے کھولے جائیں گے. یہ جیل کا منظر ہوتا ہے، قیدی آتے ہیں تو دروازہ کھلتا ہے، ورنہ جیل کا پھٹک بند ہوتا ہے. وقال لهم خزنتها، وہاں جو داروغہ کھڑے ہوں گے پہرے دار، وہ کہیں گے ان سے، الم یاتکم رسل منکم، کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے، یتلون علیکم آیات ربکم، جو تمہیں تمہارے رب کی آیات پڑھ کے سناتے، وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، تمہیں خبردار کرتے آج کے دن کی اس ملاقات سے. قالوا بلا، وہ کہیں گے آئے تھے، بالکل آئے تھے. ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین، لیکن ان کافروں کے اوپر تو واقع ہو گیا اللہ کے عذاب کا کلمہ، یعنی وہ اس کے دفاع کی زد میں آ گئے، انہوں نے ان کی بات سنی ہی نہیں. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، کہہ دیا جائے گا اچھا تو داخل ہو جائیے جہنم کے دروازوں میں ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہنے کے لیے. فبئس مثوى المتکبرین، بہت ہی برا ٹھکانہ ہوگا یہ متکبرین کے لیے. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرہ، وہ لوگ کہ جنہوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا تھا انہیں لے جایا جائے گا جنت کی طرف گروہ در گروہ. حتی اذا جاؤہا وفتحت ابوابہا، جب وہ پہنچیں گے وہاں اس اور اس کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے پہلے سے، جنت کا دروازہ کھلا ہوگا اور جیل کا دروازہ قیدیوں کے آلے پر کھلتا ہے. وقال لهم خزنتها، وہاں جو پہرے دار ہوں گے وہ کہیں گے سلام علیکم، سلام آپ پر، طبتم، کیا ہی پاک باز لوگ ہیں آپ، کیا پاکیزہ ہستیاں ہیں. ادخلوها خالدین، اب رہیے اس میں داخل ہو جائیے ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے. وقال الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، اور وہ کہیں گے جنت میں داخل ہوتے ہوئے کل شکر کل ثنا کل تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ پورا کر لیا، سچا کر دیا. وأورثنا الأرض، اور ہمیں وارث بنا دیا زمین کا. نتبوأ من الجنة حيث نشاء، کہ ہم جہاں چاہے ٹھکانہ بنا لیں زمین میں، کھلی چھوٹ. فنعم اجر العاملین، تو بہت اچھا اجر ہے یہ عاملوں کا. اب یہاں عرض سے مراد کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ یہ جنت کی زمین کہی جا رہی ہے یہاں پر، ایک رائے یہ بھی ہے کہ اصل میں ابتدائی نزول جو ہے اور جہنم اسی زمین پر ہے،
اس لیے کہ جہنمیوں کے لیے تو جو ابواب السماء ہے وہ کھولے ہی نہیں جائیں گے. یہ قرآن مجید میں آ چکا ہے, حتی یلج الجمل فی سم الخیاط, ان کے لیے جو ابواب السماء ہے کھولے ہی نہیں جائیں گے, ان کا تو یہی جہنم تو یہی ہوگی. اور بڑی سمجھ میں آنے والی بات ہے, اس زمین کو اگر کھینچ دیا جائے نا, یہ ربڑ کی گیند کی مانند ہے, اس کے اندر کیا ہے پیٹ میں, لاوا آگ, اسے کھینچیں آپ, وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ, کھینچی جائے گی زمین, تو کیا ہوگا, نکل آئے گا وہ لاوا. تو وہ جہنم اسی زمین پر ہے. قصہ زمین برسر زمین, یہی میدان حشر بھی ہونا ہے. اسی لیے وہ جا رب و قبل ملک صفن صفا, اور اہل جنت کا بھی جو ابتدائی مہمان نوازی ہے وہ اسی زمین پر ہوگی. البتہ پھر درجوں کے مطابق ان کو آسمانی جنتوں کے اندر پھر ان کے لیے مزید جو ہے وہ ترقیاں ہوں گی, لیکن پہلی مہمان نوازی جو ہے وہ یہی ہے. واللہ عالم. فنعم اجر العاملین, تو بہت ہی اچھا اجر ہے یہ عمل کرنے والوں کا. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, اور تم دیکھو گے فرشتوں کو کہ وہ گھیر طواف کر رہے ہوں گے حول عرش کے گرد, گھیرے ہوئے ہوں گے, اور یہ کہ ہو سکتا ہے طواف بھی ہو. یُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, اپنے رب کی حمد اور تسبیح کرتے ہوئے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ, ان کے درمیان بھی حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. وہ اس یختصمون جو ہم پڑھ کے آئے تھے پچھلی صورت میں, کہ ملائے اعلیٰ جو ہے ان کے اندر بھی کوئی اختلاف رہتا ہے تدبیر کے بارے میں, لیکن اس روز وہ سارے ان کے بھی معاملات چکا دیے جائیں گے, معلوم ہو جائے گا کہ کس کی رائے صحیح تھی. وقیل الحمد للہ رب العالمین, اور آخر میں پھر نعرہ لگایا جائے گا, کل شکر, کل ثنا, کل حمد, کل تعریف اللہ کے لیے جو تمام تہن و کرم ہے. یعنی اللہ کے لیے آخری جے پکاری جائے گی, اور پھر یہ قیامت کے حساب کتاب کا جو معاملہ ہے وہ اپنے ڈراپ سین کے اوپر پہنچے گا. سورۃ المومن, اب سورۃ المومن جو آ رہی ہے اس میں توحید عملی کا ایک باطنی رخ سامنے آ رہا ہے. حدیثیں آپ نے سنی ہوں گی, الدعاء مخ العبادہ, الدعاء هو العبادہ, عبادت کا جوہر جو ہے وہ دعا ہے. جس کو آپ معبود سمجھتے ہیں, جس کو آپ الہ سمجھتے ہیں, اسے دعا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ تو عبادت کا جوہر دعا ہے, بلکہ یہ کہا کہ دعا عبادت ہی دعا ہے. اس میں آیت آ جائے گی جس سے یہ بات خود بخود نکلے گی کہ عبادت ہی دعا ہے. اصل جس کو آپ پکار رہے ہیں وہی آپ کا معبود ہے. آپ نے اولیاء اللہ کو پکارا ہے مدد کے لیے, آپ نے معبود بنا لیا ہے ان کو, پکارنے کی اجازت نہیں ہے کسی کو. لا تدعوا مع اللہ الہ آخر, اللہ کس کے ذریعے آپ کا کام کرتا ہے وہ جانے, خود کرتا ہے, کسی فرشتے کو بھیجتا ہے, کسی گزرے ہوئے ولی اللہ کی روح کو بھیجتا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں اس سے کیا غرض, ہمیں آم کھانے پیٹ تو نہیں گننے. پکارنے کی اجازت نہیں, فرشتوں کو نہیں پکار سکتے. فرشتوں کو تو ایمان ہے ہمارا, فرشتوں پر بڑی برگزیدہ ہستیاں ہیں, نورانی ہستیاں ہیں, اللہ تعالیٰ کے تمام احکام کی تنفیذ, اور ہم نہیں پکارتے, اے جبرائیل میرا یہ کام کر دو, شرک ہو جائے گا, ختم ہوگی بات. دعا اللہ کے لیے, اور اس دعا کے لیے بھی شرط ہے, اپنی اطاعت اس کے لیے لازم کر لی ہے تو دعا سنے گا. اور دعا اللہ سے کر رہے ہیں, اطاعت کسی اور کی کر رہے ہیں تو وہ دعا منہ پر دے ماری جائے گی. دعا بھی مخلصین لہ الدین, اللہ کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے دعا کرو گے, وہ دعا قبول ہوگی. اس لیے حضور نے صاف فرما دیا, حرام خور کا حج اور اس کی دعا کچھ بھی نہیں. یہ جتنا زیادہ کرتے ہیں کیا ہوتا ہے اس حج سے, نتیجہ کیا نکل رہا ہے, کون سی برکات حج کی ظاہر ہو رہی ہے ہمارے معاشرے میں. 20-20-30-30 لاکھ آدمی حج کر رہے ہیں, بال برابر فرق آتا ہے معاشرے کے اندر, کوئی تقوی کی کوئی رمق بڑھتی ہے جتنے حاجی آتے ہیں. کیوں؟ صاف کہا ہے حضور نے, ذکر کیا, ایک شخص آیا ہے لمبا سفر, یطیل السفر, اشغث اخبرا, دور سے آیا ہے حج کے لیے, اس کے بال غبار آلود ہیں, کپڑے جو ہیں وہ پھٹے ہوئے ہیں, وہ سیدھا ہو گئے ہیں احرام جو ہے, اور ہاتھ اٹھا رہا ہے, کہیں ملتدم سے چمٹا ہوا ہے, کہیں جود رحمت پر, یا رب یا رب, وانا یستجاب لذالک, اس کے دعا کیسے قبول ہو. ومطعمہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام, اس کا پہنا ہوا حرام کا ہے, کھایا ہوا حرام کا ہے, اس کا جسم حرام کی غذا سے بنا ہے, دعا کیسے ہو. سارے کاروبار سودی, اور ہر سال کا حج
یہ ہے دین کی پرورشن جو ہم نے اختیار کی ہوئی ہے. رمضان کے آخری عشرے کا عمرہ اور سارا کاروبار حرام کا. تو دعا جو جوہر ہے خلاصہ ہے عبادت کا, لیکن وہ بھی مخلصین اللہ الدین, یہ ہے اس سورت کا مرکزی مضمون. بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم. اب دیکھیے حامیم سے شروع ہو گیا بات, آگے لفظ وہی ہے تنزیل الکتاب, لیکن وہاں حامیم کو حذف کر دیا گیا. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم, اس کتاب کا اتارا جانا اس اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے اور علم والا, غافر الذنب, گناہ کا معاف فرمانے والا, قابل التوبہ, توبہ کا قبول فرمانے والا, شدید العقاب, لیکن سزا کا بھی بہت سخت, ذی الطول, بڑی مغفرت والا, بڑی طاقت والا, لا الہ الا ہوا, کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوا, الہ المسیح, اسی کی طرف لوٹ جانا ہے. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا, اللہ کی آیات میں جھگڑا نہیں کرتے مگر وہی لوگ جو ناقدری کرتے ہیں, کفر کرتے ہیں. فلا یغرورک تقلبہم فی البلاد, تو اے نبی اور اے نبی کے پیرو اہل ایمان, ان کی چلت پھرت جو زمین میں ہے اس سے تم دھوکہ نہ کھانا. یہ قافلے لے کے جا رہے ہیں, ان کی شان و شوکت ہے, نکلتے ہیں تو اپنے پوری زیبائش آرائش کے ساتھ نکلتے ہیں جیسے کبھی قانون نکلا تھا, لیکن اس سے متاثر نہ ہو جانا. فلا یغرورک تقلبہم, ان کا جو حشر ہونا ہے وہ ہونا ہے. کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب من بعدہم, ان سے پہلے جھٹلایا تھا نوح کی قوم نے اور ان کے بعد بہت سے گروہوں نے. وہمت کل امت برسولہم, اور ہر امت نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ اپنے رسول کو پکڑے اور ہلاک کر دیں, لے یا خزو ہو اسے پکڑے. وجادلوا بالباطل لیدحضوا به الحق, اور وہ باطلی کے دلیلوں کے ساتھ جھگڑتے رہے تاکہ حق کو پسپا کر دیں. فاخذتهم, تو میں نے ان کو پکڑا. فکیف کان عقاب, تو دیکھا تم نے کہ میری سزا کیسی رہی. قوم ہود کا کیا حشر ہوا, اور قوم صالح کا کیا حشر ہوا, قوم نوح کا کیا حشر ہوا, اور اصحاب مدین کا کیا حشر ہوا, اور جو شہر تھے غمورہ اور صدوم, وہاں کے لوگوں کا کیا حشر ہوا, آل فرعون کا کیا حشر ہوا. وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ, اسی طریقے سے آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے ان لوگوں کے حق میں جو کفر کرنے والے ہیں کہ وہ جہنمی ہے. الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم, وہ ہستیاں, وہ نورانی ہستیاں, فرشتے کہ جو اٹھائے ہوئے ہیں عرش کو, ومن حوله, اور جو اس کے اردا گرد ہیں, یہ ملائے اعلیٰ ہے جس کا نقشہ کھینچا ہے امیر خسرو نے اپنے شعر میں, خدا خود میر محفل بود اندر لامکان خسرو, اور محمد شمع محفل بود شب جائے کہ من بودم. یہ ملائے اعلیٰ کی ایک محفل ہے. یسبحون بحمد ربہم, اور وہ فرشتے جو ہیں اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں. ویؤمنون بہ, اس پر ایمان کو پختہ رکھتے ہیں. ویستغفرون للذین آمنوا, اور استغفار کرتے رہتے ہیں دنیا والے جو ہیں یہ اہل ایمان ان کے حق میں. ربنا وسعت کل شیء رحمہ, پروردگار تیری رحمت ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے, علما, اور علم کا بھی. فاغفر للذین تابوا, تو اے اللہ بخش دے ان کی خطاؤں کو جو جنہوں نے توبہ کی ہے, جنہوں نے شرک چھوڑ دیا, جنہوں نے گناہ چھوڑ دیے, معصیت چھوڑ دی, حرام خوری چھوڑ دی. واتبعوا سبیلک, اور تیرے راستے کی پیروی کی. وقہم عذاب الجحیم, اور انہیں بچا لی جو جہنم کے عذاب سے. ربنا وادخلہم جنات عدن التی وعدتہم, پروردگار ان کو ضرور داخل کیجئے ان رہائشی باغات میں جو تو نے ان کے لیے تیار کیے, جن کا کہ تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. ومن صلح من آبائہم, اور جو ان کے باپوں میں سے, آبا و اجداد میں سے نیک ہوں. وازواجہم, اور ان کی بیویوں میں سے. وذریاتہم, اور ان کی اولاد میں سے. انک انت العزیز الحکیم, یقیناً تو زبردست ہے حکمت والا. وقہم السیئات, اے اللہ انہیں تمام طرح کی برائیوں سے بچا لے. ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمتہ, اور جس کو تو اس دن برائیوں سے بچا لے اس پر تو تیرا بہت ہی کرم اور رحم ہو گیا. وذالک هو الفوز العظیم, اور یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے. ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم استدعون الى الایمان فتکفرون, اہل ایمان کا تو معاملہ یہ ہو جائے گا جو فرشتوں نے کہا, اللہ وہی قبول کرے گا, وہی اہل ایمان کا جو ہے ٹھکانہ ہوگا. لیکن جن لوگوں نے کفر کیا تھا انہیں پکارا جائے گا, چونکہ وہ جہنم میں ہوں گے اپنے آپ سے بیزار ہوئے ہوئے ہوں گے, تو انہیں پکارا جائے گا. یہ تمہاری جو بیزاری ہے آج اپنے آپ سے, اس سے کہیں بڑھ کر بیزاری اللہ تعالیٰ کی تھی تم سے
جبکہ تمہیں ایمان کی دعوت دی جاتی تھی اور تم انکار کرتے تھے. جو تم پر آج بیت رہی ہے جہنم کے اندر. لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم, اپنی جانیں جو بھاری لگ رہی ہے تمہیں آج, تمنا یہ کس طرح جان نکل جائے, کس طرح موت آ جائے. تو جو بیزاری آج تمہاری ہے, یہی بیزاری تمہارے پروردگار کی ہوتی تھی تمہارے بارے میں جبکہ تمہیں ایمان کی دعوت دی جاتی تھی اور تم کفر کرتے تھے. قالوا ربنا متنا اثنتین واحییتنا اثنتین, وہ کہیں گے یا رب ہمارے, تو نے ہمیں دو مرتبہ مارا اور دو مرتبہ زندہ کیا. فاعترفنا بذنوبنا, تو ہم نے اعتراف کر لیا اپنے گناہوں کا. فہل لا خروج من سبیل, اب یہاں سے نکلنے کا بھی کوئی راستہ ہے؟ یہ ہے اصل میں بہت اہم آیت قرآن مجید کی, زندگی کے یہ دو اماتے دو احیاء. ہماری پہلی تخلیق ہوئی عالم ارواح میں, ہم سب تھے, ہم سے وعد کیا آلستو میں ربکم قالو بلا, وہ پہلی زندگی تھی, جسد نہیں تھا ارواح تھی. اور اسی وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روح تھی وہ اس وقت بھی نبوت سے سرفراز تھی. کنت نبیا و آدم بین الماء والتین غالبا, یا روح والجسد, کوئی حدیث کے الفاظ مجھے یاد نہیں آ رہے. ابھی آدم کا ہوئی نہیں تیار ہو رہا تھا, میں تو سبھی نبی تھا, تو میں کون تھا؟ وہ حضور کا جسد جو مادی ہے وہ تو آدم کی شاید 300ویں پشت میں آئے گا, لیکن وہ روح محمدی تو موجود تھی نا, اور وہ اپنی امتیازی شان کے ساتھ تھی. پھر ہمیں سلا دیا گیا, کسی کولڈ سٹوریج میں ڈال دیا گیا, جب تمہاری باری آئے گی, جب تمہاری ماں کے پیٹ میں تمہارا حیولہ تیار ہو جائے گا, اور حدیث کی روح سے جو میں نے وہاں سنائی تھی, یہ 44 مہینے کے بعد ہوتا ہے, پھر تمہاری وہ روح لا کر اس میں شامل کی جائے گی. تو پہلا اماتہ وہاں ہو گیا جب سلا دیا گیا, پہلا احیاء یہاں ہو گیا, دنیا میں آ گئے. ہے تازہ واردان بساتے ہوائے دل. دوسرا اماتہ ہوگا جب کہ ہم مریں گے, اور دوسرا احیاء ہوگا جب ہمیں اٹھا لیا جائے گا. تو جب اتنے اپس اینڈ ڈاؤن آئے ہیں پروردگار, تو ایک دفعہ اور ہمیں ایک دفعہ اور یہاں سے نکال دیں. ربنا امت تنسمتین واحیی تنسمتین فاعترفنا بذنوبنا فہل الی خروج من سبیل ذالکم بانہ اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم. نہیں, اور یہ اس لیے ہے کہ جب اللہ کو پکارا جا رہا تھا, اللہ سے دعائیں کی جاتی تھی, تم کفر کرتے تھے. وہی یشرک میں ہی تو منو, اور جب ان کے ساتھ شرک کیا جاتا تھا تو تم بڑے اطمینان میں ہوتے تھے, تمہیں امن حاصل ہوتا تھا. فالحکم للہ العلی الکبیر, بس اب حکم فیصلہ اختیار کا, اختیار جو فیصلے کا ہے وہ اس اللہ کے لیے ہے جو العلی ہے الکبیر ہے. هو الذي يريكم آياته, وہی ہے جو تمہیں دکھاتا ہے اپنی آیات. وينزل لكم من السماء رزقا, اور آسمان سے اتارتا ہے تمہارے لیے رزق. وما يتذكر الا من ينيب, لیکن ہدایت اخذ نہیں کر سکتا مگر وہی جو رجوع کرے اللہ کی طرف. اب وہ لفظ آ گیا جو اس سورت کا مرکزی مضمون ہے, فادعوا الله مخلصين له الدين, بس پکارو اللہ کو, دعائیں کرو اللہ سے, لیکن اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہو. اطاعت آپ کی منقسم ہے, خدا واحد کی نہیں ہے, اور دعا اللہ سے کر رہے ہیں, اللہ کے باغیوں سے بھی یارانے ہیں, اس کے دشمنوں کے ساتھ ساز باز ہے, اور دعا اللہ سے ہو رہی ہے, یہ دعا نہیں. فادعوا اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون, چاہے کافروں کو کتنا ہی ناپسند ہو. رفیع الدرجات ذو العرش, یہ صورت اس اعتبار سے بڑی نمایاں ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات یہ مرکبات اضافی کی شکل میں بہت زیادہ آئی ہیں. شروع میں کیا تھا؟ غافر الذنب قابل التوب شدید العقاب ذی الطول, چار مرکبات اضافی. یہاں پھر دیکھیے, رفیع الدرجات درجوں کا بلند کرنے والا, ذو العرش عرش والا, یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ, وہ ڈالتا ہے, بھیج دیتا ہے, القا کرتا ہے اپنے امر میں سے ایک روح, یعنی وہی وہی عالم امر کی شے ہے, فرشتے عالم امر کی شے ہے, اور ارواح انسانیہ عالم امر کی شے ہے. اور فرشتوں اور ارواح کے درمیان جو مکالمہ ہوتا ہے وہ روح, وہ بھی امر ہے, عالم امر کی شے ہے. تو وہ ایک روح بھیجتا ہے اپنے امر سے, میں عباد ہی اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے, لینزل یوم الطلاق, تاکہ وہ خبردار کر دے لوگوں کو ملاقات کے دن سے.
یومہم بارزون لا یخفا علی اللہ منہم شئی، جس دن کے وہ بالکل سامنے کھڑے ہوں گے اور ان کی کوئی شے اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہوگی. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، اس وقت کوئی کہا جائے گا پکارا جائے، آج کس کا اختیار ہے، بادشاہی کس کی ہے. دنیا میں تم بنے پھرتے تھے، کوئی فرعون تھا، کوئی نمرود تھا، کوئی خدائی کا دعوے دار تھا، کوئی آج کے نمرود ہے فرعون ہے، وہ تو شکل بدلتی رہتی ہے. حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی، وہ تو بدلتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ آج کس کے لیے ہے اختیار. للہ الواحد القہار، اللہ کے لیے جو اکیلا ہے، واحد ہے، قہار ہے، چھایا ہوا ہے. الیوم تجزا کل نفس بما کسبت، کہا جائے گا بس ٹھیک ہے، آج ہر جان کو جو کچھ اس نے کمائی کی ہوگی اس کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا. لا ظلم اليوم، آج یہاں کسی ظلم کا مقام نہیں، کسی پر ظلم نہیں ہوگا. ان اللہ سریع الحساب، اور اللہ تعالی جو ہے حساب لینے میں بہت، اس کو کوئی وقت نہیں لگتا، بہت تیزی کے ساتھ حساب لے لیتا ہے. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں خاص طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو کشاکش چلی فرعون سے، اس میں دو مرحلے مختلف آئے ہیں. ایک مرحلہ وہ تھا جبکہ اس کے درباریوں نے یہ کہا تھا کہ موسیٰ کو کی رسی دراز نہ کرو، اسے قتل کر دو، نپ دی ایول ان دی بڈ، ورنہ یہ تمہارے لیے خطرہ بن جائے گا. لیکن وہ فرعون وہ تھا جو چھوٹے بھائی کی حیثیت سے پلا بڑھا تھا حضرت موسیٰ کے ساتھ محل میں، اسے ایک طبی محبت تھی. انہوں نے کہا نہیں نہیں، کوئی ایسی بات نہیں، اس کی قوم ہماری جو ہے قبضے میں ہے، چلو اچھا ایک دفعہ اور ایسا کرو کہ اب جو بھی بنی اسرائیل کے ہاں بیٹا پیدا ہو اس کو ہلاک کر دو، بیٹیوں کو زندہ رکھو، تو کیا یہ قوم جو اس کے اگر بغاوت بھی کرے گی تو کیا کرے گی. ایک وقت کچھ عرصے کے بعد وہ آیا کہ اب فرعون نے کہا اپنے دربار میں، ضروری اقتل موسیٰ، اب تو مجھے اجازت دو کہ میں قتل کر دوں موسیٰ کو. یعنی وہ بھی محسوس کر رہا تھا کہ میرا اب اقدام ایسا اگر ہوگا تو موسیٰ کی دعوت ایسا گھر کر گئی ہے کچھ لوگوں کے اندر کہ شاید ریزنٹمنٹ ہو، اور میری اپنے ہاں سے بھی کہیں سے کوئی اس کی اپوزیشن ہو. اس دربار میں جب اس نے ریزولوشن پیش کیا، ضروری اقتل موسیٰ، مجھے اب اجازت دے دو، اب دیکھیے کہاں فرعون خدائی کا دعوے دار اپنے اس جو بھی پارلیمنٹ ہے اس سے اس کی اجازت مانگ رہا ہے، ضروری اجازت دو مجھے کہ میں قتل کر دوں. اس وقت ایک صاحب کے جو اسی کے درباریوں میں سے، آل فرعون میں سے بڑی حیثیت والے تھے، وہ ایمان لا چکے تھے خفیہ طور پر حضرت موسیٰ پر. یہ کرٹیکل مومنٹ جو تھا اب کہ اب تو آخری فیصلہ ہوا، اس پہ وہ کھڑے ہو گئے. انہوں نے جو تقریر کی ہے، قرآن مجید میں کسی نبی اور رسول کی اتنی لمبی تقریر بھی نقل نہیں ہوئی ہے جتنی کہ وہ لمبی تقریر ہے جو اس مومن آل فرعون نے کی، کہ جو یکتم و ایمانہ، جو اس وقت تک اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.